अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर के इलाके निश्तर कॉलोनी में दर्दनाक किस्म का वाकया पेश आया है। 7 जुलाई को सुबह के टाइम 11:40 पर एक 17 साल का लड़का है जिसका नाम है हंजला। ये सोकर उठता है अपने घर में और उठते सार पास पड़े हुए अपने मोबाइल को फौरन से पकड़ता है। आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते घर के दरवाजे पर आया और बाहर खड़ा हुआ था एक चिंची रिक्शा और जाकर उस चिंची रिक्शे की पिछली सीट के ऊपर सुकून से बैठ गया और मोबाइल को यूज करने लगा। आधे घंटे के बाद एक बाइक के ऊपर 2 लड़के आते हैं। दोनों ने अपना चेहरा काले रंग के कपड़े से ढका हुआ है, छुपाया हुआ है। आते हैं, इसे गोलियां मारते हैं और भाग जाते हैं। हंजला बदकिस्मती के साथ मौके पर दम तोड़ जाता है। पुलिस जो है चंद ही दिनों में इन कातिलों को गिरफ्तार भी कर लेती है। तफ्तीश में पुलिस ने पूछा कि 17 साल का लड़का है, अपने घर के बाहर बैठा हुआ है, तुम लोग आए हो, आके गोलियां मारियां और भाग गए हो, क्या कसूर था इस लड़के का? क्या दुश्मनी थी तुम्हारी इस लड़के से? यहाँ पर मैं आपको ये बताऊं कि कातिलों के बयान ने इस केस का रुख टोटली चेंज कर दिया, सिमत चेंज कर दी। हम तो सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किए गए हैं, हमें मोहरा बनाया गया है। असल में इस कत्ल के पीछे मास्टरमाइंड हम नहीं है, कोई और है, और वो और जो है वो एक लड़की है। 17 साल उसकी उम्र है। पुलिस ने उस लड़की को भी ट्रेस किया, गिरफ्तार किया, तफ्तीश की, और जो तफ्तीश में उस लड़की ने बताया वो मैं आपके सामने रखूंगी। आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये आशिकी मशूकी की बात है और इसी वजह से कत्ल किया गया है। नहीं, इनका आपस में किसी किस्म का कोई चक्कर, सेटिंग ऐसा कुछ नहीं था। तो फिर कत्ल क्यों किया? क्या वजह हो सकती है? जब चक्कर भी नहीं है, मसला भी नहीं है, ये दोनों लड़के कातिल कौन थे? ये तफसील के साथ हम इस पर बात करेंगे। लाहौर का एक एरिया है जिसे कहते हैं निश्तर कॉलोनी, वहाँ का ये अफसोसनाक वाकया है। हमारे आज के केस में जो लड़की है उसका नाम है हिना, और हिना है 17 इयर्स की, 17 साल की लड़की। हिना ने मैट्रिक पास किया 2023 में और फिर निश्तर कॉलोनी में एक छोटे से प्राइवेट स्कूल में एज अ टीचर जॉब करने लगी। निश्तर कॉलोनी में ही एक लड़का रहता है जिसका नाम है शोबान। शोबान अपने किराए के घर में अपनी फैमिली के साथ रहता है। हिना स्कूल पढ़ाने के लिए जब सुबह जाती है और छुट्टी के टाइम जब वापस आती है तो रोजाना इसको शोबान देखता है, आते हुए भी और जाते हुए भी। इसी तरह से शोबान इसको पसंद करने लगता है, इसको अच्छी लगने लग जाती है। जनाब, टाइम इस तरह गुजरता गया और फिर एक दिन शोबान ने हिना को अपनी पसंद का और अपने प्यार का इजहार किया। हिना ने भी उसे कबूल किया। आपस में नंबर्स एक्सचेंज हुए। 1 साल तक गपशप चलती रही, मुलाकातें चलती रही। अब हुआ कुछ इस तरह से कि किसी वजह से शोबान को वो किराए का मकान खाली करना पड़ा और अब वो निश्तर कॉलोनी से लाहौर के इलाके कहना में शिफ्ट हो गया। वहां पर किराए का मकान ढूंढा और वहां पर अपनी फैमिली के साथ चला गया। अब शोबान निश्तर कॉलोनी से कहना तो शिफ्ट हो गया था, लेकिन इसके बावजूद दोनों का राब्ता आपस में उसी तरह से था जिस तरह से ये निश्तर कॉलोनी में रहता है। गपशप भी होती थी और हर चीज आपस में शेयर भी करते थे। अब मैं आपको दूसरे किरदार के बारे में बताने लगी और फिर एंड पर हम इसको मिक्स करके जो स्टोरी है वो आपके सामने रखूंगी। हिना जो है, इसका जो घर है, इसके सेंटर में यानी हिना के घर से 4 घर छोड़ के जो 5वां घर है वहां पर एक लड़का रहता है और उस लड़के का नाम है हंजला। अब हिना स्कूल जाती है और स्कूल से आती है। हिना की पर्सनैलिटी, कपड़े, चाल ढाल, बॉडी लैंग्वेज आम लड़कियों से कुछ ज्यादा अट्रैक्टिव है। जैसे 2 साल पहले शोबान को हिना पसंद आई थी स्कूल जाते हुए और आते हुए, इसी तरह सेम कहानी रिपीट हो गई। अब हंजला का दिल आ गया हिना के ऊपर और एन उसी तरह से जैसे कि शोबान खड़े होकर देखा करता था हिना को, अब हंजला देखता है हिना को स्कूल जाते हुए भी और आते हुए भी। शोबान तो जा चुका था, यहाँ से फासले आ चुके थे और अब शोबान की जगह पर हंजला आ गया। 4 जुलाई को हंजला कहता है हिना को, मुझे आप बहुत अच्छी लगती हैं, मैं आपको पेशकश करता हूँ कि आप मेरे से दोस्ती कर लें। हिना इस बात को सुनती जरूर है लेकिन रिस्पांस कोई नहीं देती और वहां से अनसुनी करके हिना अपने घर चले जाती है। जाकर अपने भाई को और अपने बाप को, अपनी माँ को या किसी और फैमिली मेंबर को इस बारे में कुछ भी नहीं बताती, इवन देन जिक्र तक नहीं करती, बल्कि शोबान को फौरन से फोन मिलाती है और उसको कहती है
ہمارے محلے میں ایک لڑکا رہتا ہے، اس کا نام ہے حنزلہ. کہتا ہے اچھا پھر آج اس نے مجھے راستے میں روکا اور مجھے یہ کہا کہ مجھے آپ بہت پسند ہیں، بہت اچھی لگتی ہیں، مجھ سے آپ دوستی کر لیں. میں نے اس کی باتوں کو سنا ضرور ہے لیکن اس کا کوئی رسپانس نہیں دیا اور وہاں سے چلی گئی. شوبان میں بہت پریشان ہوں، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ یہ روز ہی میرا پیچھا کرے یا روز ایسا کرے؟ میں اندر سے گھبرائی ہوئی ہوں. شوبان یہ ساری باتیں سن رہا ہے اور سنتے سنتے اندر سے فل آگ بگولا ہو گیا غصے سے کہ یہ کیا بات ہوئی بھائی. ہنا پریشان نہ ہو، میں بیٹھا ہوا ہوں، میں اس کا علاج کروں گا اور ستھرا علاج کروں گا، تم ایزی ہو جاؤ. 5 جولائی کو شوبان اپنے ایک دوست کو جو کہ زین ہے وہیں پر رہتا ہے کانا میں، اس کو لیتا ہے اور آ جاتا ہے نشتر کالونی. آ کر حنزلہ کی ریکی کرتا ہے، کون سا گھر ہے، کیا لڑکا ہے، کہاں اٹھتا بیٹھتا ہے، پوری ریکی کرتا ہے، ہوم ورک کرتا ہے اس پر. حنزلہ بیٹھا ہوتا ہے چنچی میں پچھلی سیٹ کے اوپر اپنے دھیان میں. شوبان دور کھڑے ہو کے زوم ان کر کے اپنے موبائل کے ذریعے سے حنزلہ کی تصویر اتار لیتا ہے اور وہ تصویر فوراً سے واٹس ایپ کرتا ہے ہنا کو. کہتا ہے ہنا ذرا چیک کر کے مجھے بتاؤ یہی ہے حنزلہ جو تمہیں تنگ کرتا ہے؟ ہنا کہتی ہے ہاں جی یہی لڑکا ہے جو مجھے تنگ کرتا ہے. اب جب اس کو کنفرم ہو گیا تو اس کا ٹارگٹ ہو گیا آدھا آدھا پورا. 6 جولائی کو بندوق کا بندوبست کرتا ہے اور 7 جولائی کو صبح کے ٹائم 12:10 پر شوبان اسی دوست کو جس کا نام زین ہے کہنا سے لیتا ہے اور سیدھا نشتر کالونی آ جاتا ہے. چنچی میں بیٹھا ہوا ہے پچھلی سیٹ کے اوپر حنزلہ. قریب آ کر گولیاں ماری، بائک کو ریس دی، بھاگ گیا. حنزلہ کا بھائی گھر کے اندر موجود ہے. کی آواز آئی تو فوراً سے باہر آیا. فوراً سے جب چنچی پر نظر پڑی تو دیکھا کہ اسی کا بھائی خون میں لت پت پڑا ہوا ہے. چیخیں مارنے لگا اور 15 پر کال کی، پولیس کو اطلاع دی. جناب نشتر کالونی پولیس اسٹیشن کی حدود میں چونکہ یہ واقعہ ہوا تو وہاں کی نفری فوراً موقع پر پہنچی، شواہد اکٹھے کیے اور وہاں پر موجود جو خول تھے جو گولیاں ماری گئی تھیں ان کو اکٹھا کیا اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کر دیا. اسی بھائی کے ساتھ تھانے آ گئے اور مقدمہ درج کیا 302 کا. بھائی کا پورا نام ہے شہزاد شفیع، یہ حنزلہ کا سگا بھائی ہے. 302 کا یہ جو مقدمہ درج کیا گیا اس میں 4 نامعلوم افراد کے حوالے سے ذکر کیا گیا کہ 4 لوگ ہیں ایسے جو آ کے قتل کر کے چلے گئے لیکن ان کے نام نہیں لکھے گئے، شناخت نہیں بتائی گئی. پولیس نے اب ظاہر ہے اس مقدمے پر کام کرنا تھا. سب سے پہلے CCTV فوٹیج حاصل کی، IT کی مدد لی اور کچھ ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے ملزمان کو ٹریس کر لیا اور ٹریس کرتے سار ہی ریڈ کیا اور گرفتار کیا. اس کے بعد تفتیش شروع کی تو پھر جناب شوبان نے ہنا کے ساتھ عاشقی مشوقی کا پورا قصہ سنایا. پھر اس کے بعد شوبان اور زین سے پولیس نے مزید تفتیش کی تو انہوں نے بتایا کہ ہم صرف اور صرف ڈرانے کے لیے گئے تھے اور ہم نے یہ پلان بھی کیا تھا کہ اگر موقع پہ گولی چلانی بھی پڑ گئی تو ہم صرف اور صرف پاؤں پر فائر ماریں گے، جسم کے اور کسی حصے پر نہیں ماریں گے. ہم اناڑی ہیں، ہمارا نشانہ پرفیکٹ نہیں ہے، ہم شوٹر تھوڑی ہیں. افراتفری میں وہ گولی جو ہماری پسٹل سے نکلی ہے اس کے سینے پہ لگ گئی لیکن مارنی نہیں تھی ہم نے سینے میں. اب ہم اناڑی جو ہوئے تو ہم سے لگ گئی. شوبان اور زین نے تفتیش کے دوران جب ہنا کا بتایا تو پولیس نے ہنا کو شامل تفتیش کیا اور اس سے بھی معلومات اکٹھی کی. ہنا کیا کہتی ہے؟ ہنا کہتی میں نے شوبان کو بتایا تھا کہ یہ لڑکا مجھے تنگ کرتا ہے، مجھے دیکھتا ہے، مجھے شرم آتی ہے یا کبھی کبھار راستے میں روک لیتا ہے. میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ اس کو جا کے قتل کر دو. اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ تم ایزی ہو جاؤ، میں اس کا علاج کر دوں گا. مجھے کیا پتا علاج کا مطلب یہ ہے کہ یہ گولی مار دے گا. اگر پتا ہوتا تو میں ضرور اس کو منع کرتی لیکن مجھے نہیں پتا. اب کیس یہاں تک ہی ہے. اب پولیس اس بات کا تعین کر رہی ہے کہ ہنا کا اس میں کتنا کردار ہے، جتنا اس کا کردار ہوگا اتنی اس کو سزا. کیس آلموسٹ میچور ہو چکا. میں اپنا میسج یہاں پر آپ کو یہ دینا چاہوں گی کہ یہاں پر بنتا تو یہ تھا کہ 17 ایئرز اس کی ایج ہے، پرائیویٹ اسکول میں یہ ٹیچنگ کرتی ہے. 17 سال کو بہت بڑی عمر نہیں ہے، چھوٹی عمر ہے، نہ سمجھی آلموسٹ بچیاں سمجھی جاتی ہیں. عادل لڑکے نے راستے میں چھیڑ لیا تھا اور آپ ڈر ہی گئی تھی، پریشان ہو ہی گئی تھی تو بھائی پھر گھر آ کے آپ نے اپنے باپ کو بتانا تھا، بھائی کو بتانا تھا. باپ اور بھائی سے ڈر لگ رہا تھا، شرم آ رہی تھی تو ماں کو بتا دینا تھا، بہن کو بتا دینا تھا. آپ نے ان میں سے کسی کو نہیں بتایا اور آپ نے جا کے شوبان کو فوراً بتایا فون کر کے. یعنی ایک عاشق کی شکایت لگائی دوسرے عاشق کو اور پھر اس نے کیا کرنا تھا؟ اس نے یہی کرنا تھا جو آپ کے سامنے قصہ ہوا.
میں ہنا کی اس حرکت کو معصومیت کہوں یا چلاکی کہوں یا اوور ایکٹنگ کہوں، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ شکریہ۔